وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی کہ دھوپ چھاؤں کا عالم رہا جدائی نہ تھی کہ دھوپ چھاؤں کا عالم رہا جدائی نہ تھی کہ عداوتیں تھیں تغافل تھا رنجشیں تھیں مگر عداوتیں تھیں تغافل تھا رنجشیں تھیں مگر بچھڑنے والے میں سب کچھ تھا بے وفائی نہ تھی بچھڑنے والے میں سب کچھ تھا بے وفائی نہ تھی بچھڑتے وقت تو ان آنکھوں میں تھی ہماری غزل غزل بھی وہ جو کسی کو ابھی سنائی نہ تھی غزل بھی وہ جو کسی کو ابھی سنائی نہ تھی کبھی یہ حال کے دونوں میں یک دلی تھی بہت کبھی یہ حال کے دونوں میں یک دلی تھی بہت کبھی یہ مرحلہ جیسے کہ آشنائی نہ تھی محبتوں کا سفر اس طرح بھی گزرا تھا شکستہ دل تھے مسافر شکستہ پائی نہ تھی عجیب ہوتی ہے راہ سخن بھی دیکھ نصیر وہاں بھی آ گئے آخر جہاں رسائی نہ تھی وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی کہ دھوپ چھاؤں کا عالم رہا جدائی